بسم الله الرحمن الرحيم. لوگوں کے دلوں دماغوں میں یہ غلط فہمی ہے کہ اللہ سے بندوں کا رشتہ انسانوں کا رشتہ بندگی کا ہے، بندگی سلیوری غلامی کنی جی نہیں، ہرگز نہیں. وہ سورہ زاریات میں آیت ہے، اس کے معنی کچھ اور ہیں، اس کے معنی پہ غور کرنے کی ضرورت ہے کہ جہاں اللہ نے کہا وما خلق الجن والانس الا ليعبدون، ہم نے جنوں کو اور انسانوں کو نہیں پیدا کیا مگر اس کی میری عبادت. عبادت عبادت کچھ اور حقیقت ہے جسے قرآن عبادت کر. عبادت غلامی کا نام نہیں ہے، عبادت غلامی کا نام نہیں ہے. عبادت تو نام ہے محبت کے تقاضوں کی تکمیل کا. تو اللہ نے انسانوں کا رشتہ مقام الوہیت سے غلامی اور کنیزی اور بندگی کی بنیاد پہ نہیں قائم کیا، محبت کی بنیاد پہ قائم کیا. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، کہہ دیجیے کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری پیروی کرو، یعنی رسول کی پیروی کرو. کس شرط پر؟ اگر اللہ سے محبت کرتے تو پیروی کرو. انعام کیا دے گا؟ یحببکم اللہ، پھر خدا تم سے محبت کرے گا. بنیاد دین بھی محبت ہے، انعام دین بھی محبت ہے، اور اسی لیے اجر رسول بھی مودت و محبت. قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودہ. تو دین کل کا کل آپ کو بلاتا ہے کس طرف؟ محبت کی طرف. پہنچ گئی بات؟ کئی باتیں آج عرض کی ہیں، یعنی آج رات اگر میرا انتقال ہو جائے تو میں انشاءاللہ بہت سکون کے ساتھ، راحت کے ساتھ دنیا سے جاؤں گا، اطمینان کے ساتھ جاؤں گا کہ پروردگار میں نے پیغام پہنچا دیا. پیغام یہ کہ دلوں کو ایک ایک دلوں کو حسد سے پاک کرنا چاہیے. علم حاصل کرنے کے لیے کمر بستہ ہوتا ہے، ہر فعل آپ کا عمل کی علم کی روشنی میں ہوتا ہے، اور پھر اس چیز کو حاصل کیجیے، اس سے رشتہ جوڑیے جو نور مجرد ہے. اور نور مجرد کیا ہے؟ محبت. محبت ایک نور مجرد ہے، ہر دل میں محبت ہو. محبتیں بانٹیے، نفرتیں نہیں. آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ماشاء اللہ حسد اور انانیت اور بغض اور کینہ اور نفرتیں لیے بیٹھے ہیں، یہ چیزیں لے کے جنت میں داخل ہو ہی نہیں سکتے، ہو ہی نہیں سکتے. یہ سامنے ایک بات سمجھ لیا، مسجد شرعی مسجد اس دنیا میں جو بنا تھا، اس مسجد میں آپ کے لباس میں یا جسم پر کوئی نجاست لگی ہو داخل ہو سکتے ہیں؟ ارے یہ دنیا کی معمولی نجاستیں جو پانی سے دھل جاتی ہیں، یہ لگی ہو تو مسجد میں نہیں جا سکتے. اور یہ نجاستیں کثافتیں دل میں لے کے بیٹھے ہوں جنت میں چلے گئے. کیا خوش رہیں گے؟ کسی کی طرف سے بغض ہو دل میں، حسد ہو دل میں، کینہ ہو دل میں، بلا سبب نفرت ہو دل میں، یہ سب لے کے جنت میں داخلہ ملے گا؟ یہ چیزیں پانی سے دھلتی بھی نہیں. سمجھ آ رہی ہے بات؟ بات جو دل سے نکلتی ہے اثر رکھتی ہے. میں دل سے کہہ رہا ہوں، مجھے یقین ہے کہ آپ حضرات کے دلوں میں یہ باتیں محفوظ رہیں گی. خدا کی قسم، حسد بغض کینہ ان چیزوں کے ساتھ جنت میں داخلہ ممکن نہیں ہے. تو جو ظاہری نجاستیں ہیں یہ تو دھلتی ہیں کاہے سے؟ پانی سے. یہ نجاستیں دھلے گی کاہے سے؟ جہنم کے شعبوں سے. برداشت ہے اس کی؟ برداشت ہے نہیں ہے نا. نہیں ہے تو جہنم کے شعلوں کی لپٹ قریب آنے سے پہلے پہلے طہارت حاصل کر. طہارت ہو نہیں سکتی جب تک کہ دل حسد سے پاک نہ ہو، زندگی جہالت سے پاک نہ ہو، اور زندگی محبت کے عطر سے دھلی ہوئی نہ ہو. جب
آب حیات علم اور عطر علم کے ساتھ زندگی مطہر اور مزین ہوگی، تب اس قابل ہوگی کہ اس زندگی کو، اس لوح زندگی پر نام محمد لکھا جا سکے، پھر کہہ سکے کہ ہم اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان علی بن اللہ، تب کہنے کے لائق ہوں، ایسے بس گفتگو ختم.